अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने आया हूँ उस टॉपिक पे मुझे बात करते हुए बहुत ही शर्म आ रही है और मैं नहीं करना चाह रहा था, लेकिन जिस तरह एक पाकिस्तानी इंडिया के अंदर स्टेडियम में पाकिस्तान और इंग्लैंड की टीम के दरमियान मैच को देखने आता है और ये लोग वहाँ पर सारे के सारे इंडिया के नारे लगा रहे हैं, जय हिंद के नारे लगा रहे थे, तो पाकिस्तानी का क्या फर्ज बनता था? उसका फर्ज तो यही बनता था कि मैं भी नारा लगाऊं। अब जरा ये वीडियो देख लें। इस वीडियो को देखने के बाद मैं बात करता हूं आगे से। भारत माता की जय, बट पाकिस्तान जिंदाबाद। सर अहमदाबाद में पाकिस्तान से आए हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद ही बोलेंगे तो क्या बोलेंगे भाई? पाकिस्तान से पाकिस्तान जिंदाबाद ही बोलूंगा तो क्या बोलूंगा? I'll make video and you say to me, I can't say Pakistan Zindabad. You say, I can't say Pakistan Zindabad. I can't say Pakistan Zindabad. Say yes or no. Sir, I can't say yes or no. Sit. No, say once again. I can't say Pakistan Zindabad. I'm in Pakistan versus Australia match. I can't say Pakistan Zindabad. It's good, sir. Please. तो हमने फ़लस्तीन के बारे में आवाज़ उठाई। हम हर उस जो है वो आदमी के खिलाफ बात ज़रूर उठाएंगे जो दूसरे के साथ बद अखलाकी कर रहा होगा। क्या इंडियन कानून आपको अखलाक नहीं सिखाता? या इंडियन कानून आपको जो है मेहमान नवाजी नहीं सिखाता? या इंडियन कानून सिर्फ आपको यही सिखाता है कि जो आपके जो है वो शिकंजे में आ जाए बस उसकी गर्दन मरोड़ दो, यही सिखाता है? या फिर क्या सिखाता है? थोड़ा सा आप हमें बताइए, आप कमेंट में बताइए हमें कि ये भाई के साथ जो इतना बड़ी बदतमीजी हुई, ये तो अल्लाह सलामत रखे उस भाई को जो पाकिस्तान से आया हुआ था। उसने आपके पुलिस वाले के सामने वो डट गया वो, और आपका पुलिस वाला तो ऐसे बिला कानून के खड़ा हुआ था। उसके पास कोई कानूनी अप्रूवल नहीं थी कि आप यहाँ पर कोई पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाए आप उसे रोकें। कोई कानूनी अप्रूवल उसके पास नहीं थी तो वो दिखाता कि ये देखें, ये कार्ड है हमारे पास, इस कार्ड के जरिए से हम आपको यहाँ पर पाकिस्तान में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने की इजाजत नहीं देते हैं। बाकी रही बात खेल की, खेल तो शरान उस वक्त जायज है जब आप नमाज से गाफिल ना हो। जितने भी क्रिकेट देखने वाले मुसलमान हैं और अगर नमाज को नहीं छोड़ते हैं तो उनके लिए गुंजाइश बनेगी। वैसे तो नहीं बनती, गुंजाइश बनेगी जब नमाज को वो अदा करेंगे, टाइम पे बनेगी। लेकिन इस वक्त हम मुसलमान भाइयों को यही तजवीज़ देंगे, भाई कोई ज़रूरत नहीं है आपको स्टेडियम में जाके इस तरह के नारे लगाने की। खामखा में हाथापाई हो रही है। हाँ, अगर आप मुकाबला कर सकते तो करें, ज़रूर करें। और इस भाई ने मुकाबला किया, मैं दाद देता हूँ इस भाई को, बहुत दाद देता हूँ कि इसने पुलिस वाले को वहीं पे उसने कहा कि हाँ भाई मैं भी आपकी वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो है और इस वीडियो में आप बताइए कि मुझे कि आप जय हिंद का नारा लगा सकते हैं। मैं पाकिस्तानी होके मैं पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा क्यों नहीं लगा सकता हूँ? या मैं पाकिस्तानी हो के क्यों जय हिंद का, इंडिया जिंदाबाद, भारत जिंदाबाद का नारा क्यों लगाऊं? देखो, जितने मेरे मुसलमान भाई इस बात को सुन रहे हैं, हम मुसलमान सारे दुनिया के किसी मुल्क में भी रहते हों, हम सारे एक हैं, हम सारे एक हैं। आपके बंदे ने, आपके इंडियन ने, मेरे इंडियन ने, आपके इंडियन ने मेरे मुसलमान भाई को गलत बात पे रोका है। उसका रोकने का कोई राइट भी नहीं बनता था, उसने रोका है। लिहाजा आप भी इस पे बोलें, और अगर आप नहीं बोलेंगे तो कल आप इस जद में आ सकते हैं। लिहाजा इस्लाम जो बता रहा है, नबी अलैहिस्सलाम का इरशाद गिरामी है, वो ये है कि मुसलमान सारे एक जिस्म की तरह हैं। अगर किसी एक जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ होती है तो पूरे बदन को दर्द होता है। मुसलमान चाहे वो इंडिया में हो चाहे दुनिया के किसी खित्ते में हो, अगर उसको तकलीफ होगी तो आपको होनी चाहिए। अगर वो मुसलमान हक पर है, अगर वो नाहक है तो उसका साथ नहीं देना आपने। चाहे हिंदू हक पर हो तो आप उसका साथ दें। जालिम के साथ खड़ा नहीं होना आपने, मजलूम के साथ खड़ा होना है। इसलिए कुरान भी यही कह रहा है और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यही फरमा रहे हैं, जालिम के साथ खड़ा नहीं होना है, मजलूम के साथ खड़ा होना है। क्यों उस बंदे ने रोका? वो पाकिस्तानी होके वो क्यों ना इंडिया के अंदर बैठा है, अगर मैच देख रहा है तो वो क्यों ना नारा लगाए? वो जय हिंद का नारा लगा ही नहीं सकता, उसका राइट ही नहीं है। और दूसरी बात ये मैं आगे करना चाह रहा हूं कि
اگر ہم جو ہے وہ اس مسلمان کے ساتھ کھڑے ہیں تو ہم فلسطینیوں کے ساتھ بھی کھڑے ہیں، اور جو پاکستان جو ہے وہ جو پوری دنیا کے اندر جو کل احتجاج ہوا ہے جمعہ کی نمازوں کے بعد، اس کا اثر ہوا ہے، اور جب اس کا اثر ہوتا ہے تو واقعی راتوں رات محمد بن سلمان نے رات کو ہی جو ہے وہ دے دیا پیغام۔ میں نے 2-3 دن پہلے ویڈیو میں بتایا تھا کہ یہ عیاش ہے، لیکن رات اس نے حق ادا کر دیا، اور اعلان کیا کہ اسرائیل واپس اپنے اس رائٹ پر چلا جائے جو 1967 یا 61 میں تھا کہ 3 حصے بنیں گے، ایک فلسطین، ایک یروشلم اور ایک اسرائیل اپنے خطے میں رہے گا، یروشلم میں دونوں آئیں گے، یہودی دیوار گریا کی پوجا کریں گے، کرتے رہیں، جہاں مرتے ہیں جا کے مریں، اور مسلمان مسجد اقصی میں ایک اللہ کو سجدہ کریں گے، اور یہی حق پر ہیں، اور فلسطینی اپنے ملک کو سنبھالیں گے اور اسرائیلی اپنے ملک کو سنبھالیں گے۔ تو میری بات یہاں تک ختم ہونے والی ہے کہ آپ لوگ غلطی کر رہے ہو، جو بھی وہاں پر جو ہے وہ اسٹیڈیم میں پولیس والا کھڑا تھا، اس پولیس والے کی پوری کڑی کی کڑی جو نگرانی ہونی چاہیے، اس سے پوچھ تاچھ ہونی چاہیے۔ بھائی آپ یہ سمجھا دو کہ یہ ایک آدمی انگلینڈ سے آیا ہے اور وہ جے ہند کیوں بولے گا، ایک آدمی دبئی سے آیا ہے وہ جے ہند کیوں بولے گا، ایک آدمی، یا تو آپ آنے نہیں دو، کیوں آنے دیتے ہو میچ دیکھنے کے لیے؟ ویسے تو ہم پاکستانی یا پاکستان کے لوگ جا نہیں سکتے انڈیا، تھوڑا سا سمجھائیں گے آپ ہمیں، کیوں آنے دیتے ہو؟ مت آنے دو، دنیا تو بہت بڑی ہے، زمین تو بہت بڑی ہے، اگر آنے دیتے ہو تو ان کے رائٹ ہیں، وہ آپ کے ملک میں جو ہے وہ یہ سائن کر کے آتے ہیں کہ ہم کرپشن نہیں کریں گے، وہ یہ سائن کر کے آتے ہیں کہ ہم یہاں کے رولز کو فالو کریں گے، وہ سگنیچر کر کے آتے ہیں کہ ہم ان کے مذہب کا مذاق نہیں اڑائیں گے، وہ سگنیچر کر کے آتے ہیں کہ جو رولز اور لا ٹورسٹ کے لیے ہیں ہم ان کو فالو کریں گے۔ جب آپ کے رول اور لا کے اندر یہ لکھا ہوگا ٹورسٹ کے لیے کہ آپ جے ہند ہی بولیں گے، تب وہ سوچے گا ہاں بھی میں جاؤں یا نہ جاؤں، اس کی مرضی ہے وہ جے ہند بولے آ جائے، اور اس کی مرضی وہ نہ بولے جے ہند، وہ نہیں آئے گا۔ تو میری بات تقریباً سمجھ گئے ہوں گے، میں یہ پیغام ضرور لانا چاہتا ہوں اس ویڈیو کے ذریعے سے۔ السلام علیکم۔ اس وقت دنیا میں یہ کھیلوں کا معاملہ، سپورٹس کا، گیمز کا معاملہ، اور پورے ذرائع ابلاغ کے اوپر معلوم ہوتا ہے چھائی ہوئی شے یہ ہے۔ ٹی وی کے اوپر تو معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کی اہم ترین شے جو ہے وہ یہ گیمز ہیں، ان کے ٹورنامنٹس ہیں، وہ وہاں ہو رہا ہے، یہاں ہو رہا ہے، وہاں ہو رہا ہے، یہاں ہو رہا ہے، یہ ٹینس کا ہے، یہ فلاں کا ہے، یہ تیراکی کا ہے، اور یہ گیم، اس لیے کہ اسی کو دیکھتے رہو۔ جو بھی وقت کوئی فارغ ہے، ظاہر بات ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کہیں بیٹھے بیٹھے کہیں اچانک خیال ہی آ جائے کہ بھئی سوچے انسان میں ہوں کون، کہاں سے آیا ہوں، کہاں جا رہا ہوں، زندگی کا مال کیا ہے، مقصد کیا ہے، اپنی حالات کے بارے میں ہی سوچے، دنیا کدھر جا رہی ہے، قوم کدھر جا رہی ہے، ملک کدھر جا رہا ہے، نہیں، ان کو مست رکھو۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو کھیل کی باتیں خریدتے ہیں، کھیل کود، اور تاکہ لوگوں کی توجہ ادھر ہو جائے، اور یہ باقاعدہ کیا ہے۔ نضر بن حارث جو رؤسائے قریش میں سے تھا، اور اس شخص کا معاملہ یہ تھا کہ یہ حضور کے شدید ترین مخالفین میں سے تھا، اس نے یہ کیا کہ یہ لوگ جو ہیں، چونکہ عربوں کے اندر ذوق تو تھا، ان کے ہاں اچھے شاعروں کی بڑی قدر تھی، خطبہ ادب جو ہے، فصاحت و بلاغت جو ہے اس سے ان کو دلچسپی تھی، قرآن مجید کی فصاحت اور بلاغت انہیں اپنی طرف کھینچتی تھی، وہ چاہتے تھے کہ یہ لوگ سنیں ہی نہ۔ تو وہ کہیں سے شام گیا اور وہاں سے کوئی گانا گانے والی ایک لونڈی لے آیا جو بہت اچھا گانا گاتی تھی، اور اس کی محفلیں اس نے منعقد کرانی شروع کر دی تاکہ لوگ آئیں یہاں پر اور یہ اس میں مگن رہیں، اور رات کا وقت وہاں لگائیں تو دن میں سوئیں۔ بہرحال کسی طریقے سے ان کی توجہات جو ہے اس کو محمد کی طرف سے ہٹا کر صلی اللہ علیہ وسلم تو ان چیزوں میں لگا دیا جائے۔ اور یہ اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ یہ کھیلوں کا معاملہ، سپورٹس کا، گیمز کا معاملہ، اور پورے ذرائع ابلاغ کے اوپر معلوم ہوتا ہے چھائی ہوئی شے یہ ہے۔ ٹی وی کے اوپر تو معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کی اہم ترین شے جو ہے وہ یہ گیمز ہیں، ان کے ٹورنامنٹس ہیں، وہ وہاں ہو رہا ہے، یہاں ہو رہا ہے، وہاں ہو رہا ہے، یہاں ہو رہا ہے، یہ ٹینس کا ہے، یہ فلاں کا ہے، یہ تیراکی کا ہے، اور یہ گیم، اس لیے کہ اسی کو دیکھتے رہو۔ جو بھی وقت کوئی فارغ ہے، ظاہر بات ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کہیں بیٹھے بیٹھے کہیں اچانک خیال ہی آ جائے کہ بھئی سوچے انسان میں ہوں کون، کہاں سے آیا ہوں، کہاں جا رہا ہوں۔